الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة، ولا تتبعوا خطوات الشيطان، إنه لكم عدو مبين. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادتوں کا، ہماری ریاضتوں کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری اور آپ کی زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پسندیدہ دین اسلام کو ہم اور آپ تک پہنچانے کے لیے بھیجا، جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق اللہ کے دین کی ہر چھوٹی بڑی بات کو، عبادات، معاملات، اخلاق، ایمان، عقیدہ، تمام میدانوں میں اللہ تعالیٰ کی تعلیمات کو ہم اور آپ تک پہنچایا، تاکہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس دنیا میں بہتر بندے بن سکیں، اور روز قیامت اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی جہنم سے بچ کر اسی کی تیار کردہ جنت میں داخل ہو سکیں. حاضرین جمعہ، ایک مسلمان کی حیثیت سے ہم اور آپ یہ بات اچھی طرح جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو دین ہم اور آپ کو عطا کیا ہے، وہ دین ہمیں آخرت میں کامیابی سے ہمکنار کرنے کا اکیلا ذریعہ ہے. اس دین کے بغیر آخرت میں کسی بھی قسم کی کامیابی کا کوئی تصور نہیں. اسی دین کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ کے پاس جنت اور جہنم کا فیصلہ ہوگا،
کامیابی اور ناکامی کا فیصلہ ہوگا. اللہ نے فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام، بلا شبہ اللہ تعالیٰ کے پاس قابل قبول دین اسلام ہی ہے. وہیں یہ بات بھی اکثر آپ نے خطبات میں خطابات میں سنی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ نے دین اسلام کو اتنا پیارا اور عمدہ دین بنایا ہے کہ آخرت کی کامیابی تو ہے ہی، لیکن آخرت کی کامیابی سے پہلے اللہ تبارک و تعالی اس دین کے اپنانے والے کو اس دنیا میں ایک بہتر زندگی نصیب فرماتا ہے. اس دین کو اپنانے والا اس دنیا کا ایک بہتر اور مثالی انسان بنتا ہے، اس سماج کے لیے، معاشرے کے لیے ایک ایسا انسان بن جاتا ہے جو سماج کی ضرورت ہے، کہ اگر وہ ہے تو سماج اس سے فائدہ اٹھاتا ہے، اور اگر وہ دنیا چھوڑ کر چلا جائے یا علاقہ چھوڑ کر چلا جائے تو دنیا والے اسے نیک نامی کے ساتھ یاد کیا کرتے ہیں. یہ اسلام کا کمال ہے، اللہ تعالیٰ کے دین کی یہ خوبی ہے کہ یہ انسان کو آخرت میں بھی کامیابی سے ہمکنار کرتا ہے اور دنیا میں بھی ایک بہتر اور مثالی انسان بناتا ہے. یہ بات جب ہم اور آپ سنتے سمجھتے ہیں تو ایک شوق ہمارے دل میں پیدا ہوتا ہے، اس لیے کہ اللہ کے فضل و کرم سے ہم اور آپ ایمان والے، ہم مسلمان ہیں، ہم نے اللہ پہ ایمان لایا ہے، رسول اللہ پہ ایمان لایا ہے، اللہ کے بھیجے ہوئے دین پہ ہم نے ایمان لایا ہے، تو ہمارے دل میں یہ شوق یقیناً پیدا ہوتا ہے کہ ہم بھی دیندار بنیں، ہم بھی دین پہ عمل کرنے والے بنیں، ہماری اور آپ کی زندگی میں بھی دین آئے جس سے ہماری اپنی زندگی میں خود ہمارا فائدہ ہو، ہمارے گھر بار کا فائدہ ہو، ہمارے علاقے کا، بستی کا، ہمارے ملک کا، ہمارے معاشرے کا فائدہ ہو، اور ان سب سے بڑھ کر روز قیامت جب اللہ تعالیٰ کے پاس ہم اور آپ جائیں، کم سے کم ہم کامیاب ہو جائیں اور اللہ راضی ہو جائے تو ہمیں دوسروں کے حق میں سفارش کرنے کا بھی موقع دے کہ ہمارے ذریعے اللہ دوسروں کا بھی بھلا کر دے. یہ شوق ایک انسان کے اندر پیدا ہوتا ہے اگر وہ ایمان والا ہے. ایمان کا کمال یہ ہے کہ اس کے اندر وہ یہ جذبہ پیدا کرتا ہے کہ مجھے دیندار بننا چاہیے. لیکن بھائیوں، اس شوق کی تکمیل کا، اس شوق کو پورا کرنے کا جو انداز ہمارے معاشرے میں ہے، خود کو دیندار بنانے کا جو طریقہ سماج اور معاشرے میں لوگوں نے اپنایا ہے نا، اگر ہم اس کا جائزہ لیتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہاں بھی ہم نے دین کے دوسرے میدانوں کی طرح ایک بہت بڑی غلطی کی. اور وہ غلطی یہ ہے کہ دیندار بننے کا جذبہ ہے، دیندار بننے کا شوق ہے، دینداری کو اپنی زندگی میں لانے کا پکا ارادہ اور عزم ہے، لیکن دیندار بننے کا طریقہ کیا ہے، دیندار بننے کا سلیقہ کیا ہے، دیندار حقیقی معنوں میں کون دیندار ہوتا ہے، دینداری کا صحیح مطلب کیا ہوتا ہے، پوری طرح سے دیندار کون ہوتا ہے، یہ عام طور پر لوگ نہ سیکھتے ہیں نہ سمجھتے ہیں. نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ وہ جذبہ جو جذبہ سچا ہے، وہ جذبہ جس میں اخلاص ہے، وہ دیندار بننا چاہتے ہیں، اس میں وہ مخلص ہیں، لیکن دیندار بننے کا طریقہ لوگوں نے اپنی مرضی، اپنی پسند سے اپنایا ہوا ہے. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ دینداری کے نام پہ طرح طرح کے نمونے آپ کو اور مجھ کو نظر آئیں گے، لیکن پورا دیندار ایسا کم ملے گا جسے دیکھ کر کہیں اس کی زندگی پوری کی پوری اللہ تعالیٰ کی تعلیمات کے رنگ میں رنگی ہوگی. یہ پورا مسلمان ہے. اس کے کون سے پہلے کو آپ دیکھو، اس کا ایمان دیکھو، اس کی عبادتیں دیکھو، اس کے اخلاق دیکھو، اس کے معاملات دیکھو، اس کی زبان دیکھو، اس کا رہن سہن دیکھو، لوگوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے، چلتے پھرتے اس کا سلوک دیکھو، ہر جگہ اس بندے کی زندگی میں دین ہی دین نظر آتا ہے. ایسے دیندار ہمارے اور آپ کے سماج میں بہت کم ہیں، یا بہت سارے مقامات پہ سرے سے نہیں پائے جاتے. ایسا کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ دیندار ہونے کا جو صحیح معنی و مطلب ہے، ہم میں سے بہت سارے لوگوں نے سیکھا نہیں، ارادہ کیا ہے، جذبہ ہے، کوشش بھی کرتے ہیں، قربانی بھی دیتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ دیندار بننے کا جو صحیح معنی و مفہوم کتاب و سنت میں مجھ کو اور آپ کو سکھایا گیا، دینداری کا وہ معنی ہم نے نہیں سمجھا. اب دین کے نام پہ جس نے جو سکھا دیا، جس نے جو پڑھا دیا، ہمارے علاقے میں جس کو دینداری کا معیار مان لیا گیا، کسی جماعت نے، تنظیم نے، گروہ نے ہمیں کوئی ایک
نصب العین دے دیا، یہ کام کرو یہ دینداری کی علامت ہے، ہم نے اسی کو دینداری سمجھ کر اپنایا ہوا ہے۔ اب یہاں دوہرا نقصان، یہاں دوہرا نقصان ہے، ایک تو پورے ہم دیندار نہیں بنے، ایک تو پورے دیندار نہیں بنے، لیکن اس کے باوجود سب سے پہلے خود کو دھوکے میں رکھے ہوئے کہ ہم دیندار ہیں، ہم دیندار ہیں۔ اور جانتے ہیں آپ، اگر مجھے اور آپ کو پتا ہے کہ میرے اندر کمی ہے ہم پورا کریں گے، پتا چلے کہ خلل ہے اصلاح کریں گے، پتا چلے کہ کہیں کوئی ہمارے اور آپ کے اندر گڑبڑ ہے ہم اسے درست کرنے کی کوشش کریں گے۔ ادھوری دینداری کو، نامکمل دینداری کو ہم نے دینداری سمجھ لیا نا، تو پھر اس کے بعد ہماری زندگی میں مکمل ہونے کا خیال نہیں آئے گا، خود کی اصلاح کرنے کا خیال نہیں آئے گا، خود کو سدھارنے سوارنے کی فکر میری اور آپ کی زندگی میں نہیں ہوگی۔ اور آج دیندار معاشرے کا ایک بہت بڑا المیہ یہ، جو بے دین ہے وہ تو بے دین ہے، جو دین سے پوری طرح دور ہیں وہ تو دور ہیں، لیکن جو لوگ دیندار ہیں، اپنے آپ کو دینداری میں آگے لے کر جانے والے سمجھتے ہیں، ان کے پاس اگر دینداری کا صحیح مفہوم نہ ہو تو پھر کیا ہوگا، یہی دھوکہ ہوگا کہ دینداری پوری نہیں ہے لیکن ہم اپنے آپ کو سمجھ رہے ہیں ہم پکے سچے دیندار ہیں، اچھے مسلمان ہیں، ہم تو دین پہ چل رہے ہیں، اور اللہ نہ کرے بغیر توفیق کے ایسے ہی موت ہو گئی، بڑے خسارے اور بڑے گھاٹے کی موت ہوگی۔ ہم نے تو سمجھا تھا کہ ہم نے بڑے کارنامے انجام دیے، بڑی بڑی نیکیاں کی ہیں، کل روز قیامت اللہ کے پاس پہنچے تو پتا چلا دین کے کچھ حصے کو تم نے اپنایا ہے، ابھی تو دین کا ایک بہت بڑا باب تھا، دین کا بہت بڑا میدان تھا جو ابھی باقی ہے تم نے پورا نہیں کیا، کہ اتنی بڑی ناکامی ہوگی۔ ہم تو سمجھ رہے تھے کہ بڑے کارنامے کر کے آئے ہیں، اللہ کے پاس پہنچے تو پتا چلا ضل سعیہم فی الحیات الدنیا وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا۔ اللہ کے بندو، اسی لیے آج میں آپ حضرات اور خواتین کو یہ یاد دلانا چاہتا ہوں کہ ہم اور آپ سب سے پہلے دیندار ہونے کا جذبہ ہی نہیں، لیکن دیندار ہونے کا صحیح معنی و مطلب کیا ہے، دینداری کہاں کہاں اپنانی چاہیے، دین کا ہماری زندگی کے کون کون سے مسئلے سے کیسا رشتہ کیسا تعلق ہے، اسے ہم اور آپ کو دیکھنا سمجھنا چاہیے۔ آپ کو پتہ ہے ہمارے سماج میں دینداری کے الگ الگ معیار ہیں، ایک تو کچھ وہ لوگ ہیں دینداری کے نام پہ ایسے کچھ باتوں ایسی کچھ باتوں کو اپنا لیتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ یہ دینداری کا معیار ہے، حالانکہ ان کا دین سے کوئی تعلق نہیں۔ جیسے ہمارے سماج میں بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کرتا و پائجامہ پہن لیا یا سر پہ ٹوپی جما لی تو سمجھتے ہیں ہم دیندار ہو گئے۔ یاد رکھیں، ٹوپی کرتا پائجامہ یہ اسلامی کلچر کا حصہ، اسلامی تہذیب کا حصہ، اور بعض اہل علم کے مطابق ٹوپی زینت ہے جو مطلوب ہے، لیکن ایک آدمی کرتا اور پائجامہ اور ٹوپی تو پہنے اور اسی کو دینداری سمجھ بیٹھے، اس کا تعلق دین سے نہیں ہے۔ یاد رکھیں، اچھا لباس انسان کے اخلاق اور کردار پہ اثر ضرور ڈالتا ہے، اچھا لباس انسان کے اخلاق اور کردار پر ضرور اثر ڈالتا ہے، اوباشوں بدماشوں جیسے لباس، ان کے جیسے گلے میں کالے ہاتھ میں ادھر ادھر، اس کا بھی اپنا اثر ہے، اس سے انکار نہیں، لیکن ہم دین کسے سمجھ رہے ہیں، بات کر رہا ہوں میں آپ کے سامنے، دین کسے کہہ رہے ہیں، کیا جبہ و قبے کا نام دین ہے؟ یہ تو مکملات تحسینات کہ آدمی وہ لباس پہنے جو اس کے مزاج طبیعت پہ اچھا اثر چھوڑے، اچھا لباس مسلمانوں کی پہچان والا لباس، الحمدللہ بہت اچھی بات، لیکن اس کو اپنا کر آدمی وہی سارے کام کرے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کتنے ہمارے ایسے مسلم بھائی ہیں ٹوپی جمائے رہتے ہیں، باجماعت نماز ہو رہی مسجد کے باہر ٹھیلا لگائے ہوئے کھڑے ہوئے، کیسی دینداری ہمارے اس بھائی کی، اس لیے کہ اس نے ٹوپی کو دین سمجھا تو جما لیا سر پہ، لیکن مسجد میں پنج وقتہ نماز کی حاضری کو اس نے وہ اہمیت نہیں دی، اسی لیے ٹوپی سر سے اترتی نہیں لیکن بندہ مسجد میں حاضر ہوتا نہیں۔ دینداری کو آپ سمجھے، ایک تو بہت ساری غلط باتیں، اور دوسری طرف بعض حضرات اور زیادہ تر لوگوں کی تعداد یہ ہے کہ دینداری کا ادھورا آدھا تصور ہے، تھوڑا بہت دینداری انہوں نے اپنائی ہے، جیسے داڑھی رکھی، داڑھی یقیناً دین میں کا ایک بڑا اہم باب ہے، داڑھی ایک بڑی اہم چیز ہے، ویسے بہت سارے لوگ دینی خدمت سے جڑ جاتے ہیں، جماعت میں نکل کر کوئی جا کر آیا کہ میں شراب چھوڑ دیا، مسجد سے جڑ گیا، نماز ہو گئی، نمازوں سے جڑ گیا وغیرہ، میں ذرا دینداری سے جڑ گیا ہوں، لیکن اللہ کے بندو کیا اسی کا نام صرف دینداری ہے؟ دین کے ایک دو مسائل آپ نے لے لیے،
آپ نے دعوت و تبلیغ کا غیر مسلموں میں دعوت و تبلیغ کے کام سے اپنے آپ کو جوڑ لی، یہی بس دینداری ہے آپ کے پاس؟ کیا یہی دینداری ہے؟ آج ہمارا سب سے بڑا المیہ یہ ہے، میں نے نماز لے لی، آپ نے اخلاق لے لیے، اس نے حلال و حرام لے لیا، اس نے اپنی زبان کی حفاظت کر لی، اس نے یتیموں بیواؤں پہ احسان کر دیا، فلاں نے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کو اپنا لیا، اور ہم سب دیندار ہیں؟ نہیں، ہم میں سے کوئی پورا نہیں، سب نے کیا کیا ہے؟ دین کے کسی ایک میدان کو اپنا لیا، بقیہ سارے میدانوں کو چھوڑے ہوئے ہیں۔ ایسے دینداری اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہمیں واقعی معنوں میں دیندار نہیں بناتی۔ ہمیں کرنا کیا ہوگا؟ ہمیں اس آیت کے اس پیغام کو سمجھنا ہوگا جو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا۔ میں نے پڑھی آیت آپ کے سامنے، یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، ادخلوا فی السلم کافہ، اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ، اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ، تمہارا ایمان، تمہاری اپنی عبادتیں، تمہارے اپنے اخلاق، تمہارا اپنا کردار، تمہارے اپنے معاملات، تمہاری اپنی سیاست، تمہارے اپنے لوگوں کے ساتھ رہن سہن کا طریقہ، تمہارے اپنے معمولات زندگی، غرض یہ کہ تمہاری زندگی کے صبح و شام، تمہاری خلوتیں جلوتیں، تمہاری تنہائیاں، تمہاری مجلسیں، سب جگہ دین کا رنگ تم پہ چڑھنا چاہیے، دین سب جگہ تمہیں اپنانا چاہیے، تبھی جا کر تم واقعی معنوں میں اللہ تعالیٰ کی نظر میں دیندار بندے بن پاؤ گے۔ اور یہی اصل میں دینداری ہے، ادخلوا فی السلم کافہ، اسلام میں پوری طرح سے داخل ہو جاؤ، ولا تتبعوا خطوات الشیطان، شیطانوں کے نقش قدم پہ نہ چلو۔ حاضرین گرامی، آئیے میں آپ کے سامنے کچھ منتخب مثالیں رکھتا ہوں کہ اللہ کے نبی نے اپنے صحابہ کی تربیت جو کی تھی نا، وہ دینداری کیسی تھی۔ آپ دیکھیں ایک ایک باب اللہ کے نبی نے پکڑ پکڑ کر صحابہ کو تنبیہ کر کر کے سکھایا کہ ابھی تمہارا دین ادھورا، ابھی تمہارا دین نامکمل، ابھی تمہارے دین میں خلل، ابھی تمہارے دین میں کمی ہے۔ اللہ کے نبی نے صحابہ کو کس کس باب میں سمجھایا، آپ دیکھیں۔ سب سے پہلے ایمان اور عقیدے کی بات کریں، آپ اور ہم جانتے ہیں حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اللہ کے نبی مجھے محبت ہے آپ سے، میں دنیا میں سب سے زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں، لیکن میری اپنی جان آپ سے زیادہ مجھے عزیز ہے۔ یہ اللہ کے نبی پر ایمان کا وہ درجہ، جس درجے کے بارے میں جو سچائی ہے وہ حضرت عمر اللہ کے نبی کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ اللہ کے نبی نے کیا کہا کہ نہیں عمر، ابھی ایمان تمہارا پورا نہیں ہوا۔ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنا، اللہ کے نبی نے کہا تم میں سے کوئی بھی آدمی اس وقت تک ایمان والا نہیں ہو سکتا، پورا ایمان والا نہیں ہو سکتا، کامل مومن نہیں ہو سکتا، جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے جان، اس کا مال، اس کی اولاد اور اس کے سارے لوگوں سے زیادہ محبوب نہ بن جاؤں۔ حضرت عمر نے کیا کیا، اصلاح کیا اپنے آپ کی، اور کہا اللہ کے نبی اگر یہ بات ہے تو سنیے، آپ میری جان سے بھی زیادہ مجھے عزیز ہیں۔ اللہ کے نبی نے کہا الان یا عمر، اب جا کے تمہارا یہ ایمان مکمل ہو رہا ہے۔ آپ جانتے ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ، اللہ کے نبی کے بعد کسی کے ایمان کے کمال کی ہم گواہی دیتے ہیں پہلے نمبر پر تو حضرت ابو بکر صدیق، پھر عمر، پھر عثمان، پھر علی، صحابہ تمام کی ہم گواہی دیتے ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان کی کیفیت کیا تھی، ان کے ایمان کا درجہ کیسا تھا؟ بکر بن عبداللہ مزنی رحمت اللہ علیہ نے کہا ہے کہ ما سبقہم بکثرت صیام وصلاۃ وصدقہ ولیکن بشیء وقر فی صدری، کہتے ہیں ابو بکر کا مسئلہ یہ نہیں تھا کہ وہ صحابہ میں سب سے زیادہ نماز پڑھنے والے ہو، یا صحابہ میں سب سے زیادہ صدقہ و خیرات کرنے والے ہو، یا صحابہ میں سب سے زیادہ روزہ رکھنے والے ہو، اصل جو حضرت ابو بکر سبقت لے گئے، یقیناً ابو بکر نمازی بھی بہت تھے، اللہ کی راہ میں خرچ بھی خوب کرتے تھے، لیکن اصل جو فوقیت حضرت ابو بکر کو حاصل ہوئی وہ کیا تھی؟ کہا بشیء وقر فی صدری، حضرت ابو بکر کے دل میں جو ایمان تھا جس نے گھر کیا تھا، اس ایمان کی قوت تھی کہ جس کی وجہ سے سب سے پہلے درجے کے مومن قرار پائے۔ میرے بھائیو، دینداری یہ ہے کہ اپنے دل میں دین و ایمان، اللہ کے بارے میں ایمان، ارکان ایمان پر ہمارا ایمان، صحیح عقیدہ، اللہ پہ توکل، اللہ پہ بھروسہ، وہ صحیح اور سچا عقیدہ اتنا مضبوط ہونا چاہیے
کہ اسے پہاڑوں جیسے بہت بڑی مصیبتیں بھی آئیں تو متزلزل نہ کر سکے، بڑے بڑے طوفان آئیں لیکن ہمارا اور آپ کا ایمان جمع رہے، یہ ہمارے اور آپ کے دیندار ہونے کی پہلی بنیاد ہے اللہ کے بندوں. ایمان اور عقیدے کی اصلاح اللہ کے نبی نے یہاں کی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بتایا دینداری اصل میں بنیادوں کو مضبوط کرتے ہوئے اپنی ایمان کو مضبوط کرنے کا نام. اگلی مثال آپ دیکھیں، عبادات اسلامی شریعت کا بہت بڑا باب، بندے اور رب کے درمیان کے معاملات عبادات کہلاتے ہیں. ان عبادات کے سلسلے میں اللہ کے نبی نے اپنے صحابہ کی تربیت کیسی فرمائی، آپ دیکھیں. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما، سالم بن عبداللہ روایت فرماتے ہیں، صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعم الرجل عبداللہ لو کان یقوم اللیل. اللہ کے نبی نے کہا عبداللہ بڑے اچھے آدمی، عبداللہ ابن عمر بڑے اچھے آدمی ہیں، ان کے اندر بڑی خوبیاں، بس ایک قیام اللیل کا بھی ذرا اہتمام کر لیتے تو بہت اچھے ہوتے، ذرا تہجد کی بھی پابندی کر لیتے پڑھ لیتے تو بہت اچھے ہوتے. حضرت سالم کہتے ہیں کہ عبداللہ ابن عمر نے اس کے بعد زندگی بھر کے لیے قیام اللیل کی پابندی کرنی شروع کر لی. اللہ کے نبی بتانا چاہتے ہیں کہ دینداری صرف دل میں نہیں رہتی، دینداری صرف دل کے اس یقین کا نام نہیں کہ آپ کے مجھے یقین ہے ساری باتوں پہ، اصل میں دینداری یہ ہے کہ بندہ اس ایمان اور عقیدے کا جو دوسرا باب ہے، ایمان کا جو حصہ ہے، وہ عبادتوں کے باب میں فرائض کی پابندی کرے اور فرائض سے آگے بڑھ کر نوافل کا کثرت سے اہتمام کرنے والا بن جائے. آج آپ اور ہم میں، ہماری اور آپ کی زندگی میں عبادتوں کی پابندی نہیں، فرائض کی حفاظت نہیں، اور فرائض سے آگے بڑھ کر سنن اور مستحبات کی حفاظت کرنے کی فکر نہیں ہے، تو آپ یہ سمجھ لیجیے کہ ہماری اور آپ کی دینداری ادھوری، ہماری اور آپ کی دینداری میں بہت کمی ہے. اگر ہم اور آپ اچھے عقیدے والے ہیں لیکن عبادتوں میں پیچھے ہیں، فرائض کی پابندی نہیں ہو پاتی، نمازوں کی با جماعت پابندی نہیں ہو پاتی، یا گھر میں عورتیں اور مرد جو بھی ہیں وہ وقت پر نماز نہیں پڑھا کرتے، یہ ہماری اور آپ کی دینداری کی کمزوری. اصل دینداری یہ ہے کہ ہم لوگ والذین هم علی صلاتهم یحافظون، اپنی نمازوں کی حفاظت کرنے والے بنیں، اس سے آگے بڑھیں. بھائیوں اتنا ہی نہیں، دینداری یہ بھی ہے، اللہ کے نبی نے سکھایا صحابہ کو. صحیح بخاری حضرت مسند احمد کی روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی کے سامنے دو عورتوں کا تذکرہ کیا گیا. ایک عورت تذکر بکثرت صلاتها وصدقتها وصیامها، ایک عورت کے بارے میں بتایا گیا بڑی نمازی ہے اور بہت روزے رکھا کرتی ہے اور اللہ کے راہ میں خوب خرچ بھی کرتی ہے. ولکنہا تؤذی جیرانہا، لیکن خراب عادت یہ ہے کہ اپنے پڑوسیوں کو تکلیف دیتی ہے. اللہ کے نبی نے کہا ہیہ فی النار، وہ جہنم میں جائے گی. اللہ کے نبی سے کہا گیا، اللہ کے نبی، دوسری ایک عورت ہے جو بہت زیادہ نمازی نہیں، یعنی کثرت سے نوافل وغیرہ پڑھنے والی نہیں، نہ کثرت سے روزے رکھنے والی، نہ کثرت سے صدقات و خیرات کرنے والی، یعنی یوں سمجھیے کہ فرائض کی صرف پابند ہے، اس سے آگے بہت زیادہ یہ عبادتیں نہیں کیا کرتی، لیکن اس کے اپنے پڑوسی اس کی طرف سے محفوظ ہیں. اللہ کے نبی نے کہا ہیہ فی الجنہ، وہ جنتی عورت ہے. اللہ کے نبی نے بتایا کہ دینداری صرف نماز روزے کا نام نہیں ہے، دینداری صرف اچھے عقیدے والے ہو جانے کا نام نہیں ہے، دینداری اس بات کا نام ہے کہ تمہاری زبان اور تمہارے ہاتھ سے دوسرے لوگ کتنے محفوظ ہیں. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی، کامل مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان اور اس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے. آپ دیکھو آپ کی زبان سے، آپ کے ہاتھ سے کون کتنا پریشان ہے، یہ آپ کو دیکھنا پڑے گا، یہ آپ کی دینداری کا معیار ہے. آپ کی دینداری کی بنیادوں میں سے ایک بنیاد یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ ایک زمانہ آپ سے کتنا پریشان ہے. میں ایک بات بتاؤں آپ کو، آپ اگر اس انداز میں سوچیں گے میں غلط کہا ہوں، تو پھر آپ پورے دیندار نہیں بن پائیں گے. یاد رکھو، آپ یہ سوچیں میں غلط کہا ہوں میں صحیح ہوں، تو لوگوں نے کہا ہے حکمت پر مبنی جو باتیں وراثت میں نقل کی جاتی ہیں، اس میں کہا گیا آدمی اپنی غلطیوں کا سب سے بہتر وکیل اور دوسروں کی غلطیوں کا سب سے بہتر جج ہوتا ہے. دوسروں کو غلط کرنے میں وہ جج کا مزاج رکھتا ہے، اپنی غلطیوں کے لیے وکیل کا مزاج رکھتا ہے، اپنی غلطی کو بھی کسی نہ کسی طرح وہ صحیح ثابت کرنا چاہتا ہے.
یہ انداز نہیں کبھی اپنے بارے میں دوسروں کی رائے دیکھو کہ تم سے زمانہ ایک پریشان ہے کوشش کرو اپنے آپ کے اندر احتسابی مزاج پیدا کرو دیکھو کہیں ایسا تو نہیں میں تو سمجھ رہا ہوں کہ میں تکلیف نہیں دے رہا ہوں لیکن ایک زمانہ کہہ رہا ہے تو کہیں مجھ سے کوتا ہی تو نہیں ہو رہی ہے آپ اہل علم سے مراجعہ کریں آپ بات کریں دین کی روشنی میں تحقیق کریں کہیں انجانے میں کسی کو تکلیف تو نہیں دے رہا ہوں یا میری اپنی جگہ میں سمجھ رہا ہوں لیکن حقیقت میں میں تکلیف دے رہا ہوں ایسا تو نہیں یہ سوچنا پڑے گا سبحان اللہ اللہ کے نبی نے دینداری کا باب بتایا یہ بھی دینداری ہے کہ تمہاری نماز تمہارے روزے تمہاری اپنے زکات صدقات عطیات اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے ساتھ تمہاری زبان تمہارے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ ہونے چاہیے بھائیو یہ بھی یاد رکھو اللہ کے نبی کی زندگی کی ایک اور مثال دیتا ہوں ہمارے اور آپ کے زمانے میں جن لوگوں کو اللہ نے زبان دی ہے بولنے کا سلیقہ دیا ہے ضروری نہیں کہ منبر و محراب سے بولیں مجلسوں میں بات کرنے کا طریقہ خاندان قبیلے میں بولنے کا مقام کہ جب وہ بولتے ہیں تو ان کی بات سنی جاتی ہے ایسے لوگ جن کے پاس زبان ہے ان کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ کہیں ہماری زبان سے کچھ الفاظ ایسے تو نہیں نکل جاتے ایسے تو نہیں آ جاتے کہ جس کی وجہ سے سامنے والے کو تکلیف ہو جائے صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ معرور ابن سوید رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابی حضرت ابو ذر ایک مرتبہ آئے تو دیکھا اپنے غلام کو بھی وہی لباس پہنائے ہیں جو لباس وہ خود پہنے ہوئے ہیں میں نے کہا کہ ابو ذر اتنا اہتمام کرنے کی ضرورت کیا ہے وہ آپ کا نوکر آپ کا غلام ہے آپ تو اس کے ساتھ اتنا اچھا سلوک کر رہے ہیں حضرت ابو ذر نے کہا دیکھو اس کے پیچھے ایک وجہ اور وجہ کیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا واقعہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایسے ہوا کہ میرے اپنے ایک غلام نے کچھ باتیں ایسی کہہ دی کچھ باتیں ایسی کہہ دی جو مجھے سمجھ میں نہیں آئی یا غلطی کی یا اس کے اندر کوئی کمی نظر آئی تو میں نے اس کی ماں عجمی تھی وہ عربی نہیں تھا باپ عربی تھا لیکن کسی عجمی لونڈی کا غصب کے بطن سے پیدا ہوا تھا تو میں نے اسے اس کی ماں کے حوالے سے تانا دے دیا تیری ماں تو عربی نہیں ہے تیری ماں تیری والدہ تو عربی نہیں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا تو اللہ کے نبی نے کہا یا ابا ذر انک امرء فیک جاہلیہ اے ابو ذر تم ایسے آدمی ہو کہ تمہارے اندر آج بھی جاہلیت کے اثرات باقی ہیں سبحان اللہ حضرت ابو ذر کہتے ہیں میں نے کہا اللہ کے نبی اسلام لا کر اتنی مدت ہو گئی اور وہ عمر میری اتنی بڑی ہو گئی میں اپنے بڑھاپے میں قریب قریب پہنچ رہا ہوں کہ ابھی بھی میرے اندر جاہلیت باقی ہے دوسری روایت میں یہ الفاظ آئے کہ اللہ کے نبی نے کہا اعیرتہو بی امی کیا تم نے اس کی ماں کے حوالے سے اسے تانا دیا حضرت ابو ذر نے جو کہا وہ سچ تھا کہ وہ ایک عجمی عورت کے پیٹ سے پیدا ہوا لیکن تانا دینا کہ اس کی ماں عجمی ہے اسلامی شریعت کی نظر میں یہ اخلاق اور کردار کا ایک ایسا درجہ جو مومن کے شایان شان نہیں اللہ کے نبی نے اس کے بعد حضرت ابو ذر کے سامنے نصیحت کی یہ تمہارے اپنے بھائی ہیں اللہ نے آج انہیں تمہارا ماتحت بنا دیا ہے اس لیے یہ نہ سمجھو کہ تم ان پہ صاحب اختیار ہو گئے اسی لیے کوشش کرو کہ جو تم کھاتے ہو وہ کھلاؤ جو پہنتے ہو پہناؤ حضرت ابو ذر نے کہا اس دن سے یہ معاملہ ہے میں اپنے غلاموں کو بھی اپنے جیسا لباس پہناتا ہوں میرے بھائیو دینداری یہ ہے کہ آپ اپنی زبان کا استعمال کیسے کرتے ہیں لوگوں کے حق میں اور دینداری یہ ہے کہ اپنے سے چھوٹے اور کم تر لوگوں کے ساتھ آپ کا سلوک کیا ہے آپ کے معاملہ کرنے کا انداز کیا ہے یہ آپ کی اپنی دینداری کا معیار ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلایا ہاں یہ بھی دیکھیں بہت سارے لوگ ایک بات یہ بھی کہتے ہیں لوگوں کی ٹوہ میں لگے رہنا لوگوں کی عیب تلاش کرنا لوگوں کے راز معلوم کرنے کی کوشش کرنا لوگوں کے پیچھے پڑے رہنا اور سارے زمانے کی خبر اپنی خبر کچھ بھی نہیں سب کی خبر ہے لیکن اپنی خبر کچھ بھی نہیں سارے زمانے کی باتوں سے عیوب سے نقائص کمیوں کو معلوم کر کے رکھنا اور اس کے بعد ان کو اپنی مجلسوں میں بیان کرتے رہنا سننا غیبت کرنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلایا دیندار ہونے کا مطلب یہ کہ یہ ساری باتیں بھی آپ کی زندگی سے دور جانی چاہیے آپ کی زندگی ان باتوں سے بھی پاک ہونی چاہیے اللہ کے نبی نے فرمایا مسند احمد اور سنن ابی داؤد کی روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا معشر من آمن بلسانی
ولم يدخل الإيمان في قلوبهم، أي وہ لوگوں ان لوگوں کی جماعت جو زبان سے ایمان کے دعوے دار ہیں، ایمان ابھی ان کے دل میں داخل نہیں ہوا ہے. یعنی منافقین کہا کہ تم لا تغتابوا المسلمین ولا تتبعوا عوراتهم، ایمان والے ہو تو تمہیں یہ کرنا پڑے گا کہ مسلمانوں کی غیبت نہ کرو، کسی مسلمان کی غیبت نہ کرو، پیٹ پیچھے اس کی برائی نہ بیان کرو. ہمارے اپنے حضرات ایک بات کہتے ہیں، نہیں جو بات میں کہہ رہا ہوں اتنی سچی میں اس کے منہ پر بھی بول سکتا ہوں. اسلام کہتا ہے ضرورت پڑنے پر صرف منہ پر ہی بول سکتے ہو، یہ دلیل نہیں کہ آپ چونکہ منہ پہ بول سکتے ہیں اس لیے پیچھے بھی بول سکتے، نہیں، غیبت اجازت نہیں ہے آپ کو اسلامی شریعت. اور دوسری بات یہ کہ لوگوں کے بارے میں ان کے عیب تلاش کرنا، اسلام کہتا ہے جھوٹی بات اگر کہیں تو یہ بہتان ہے، سچی بات بھی اگر کسی کے عیب آپ تلاش کرتے ہیں اسلامی شریعت کی نظر میں یہ مسلمانوں کا طریقہ نہیں. دینداری یہاں بھی ہے، دینداری یہاں بھی ہے. اللہ کے بندو، میری اور آپ کی زندگی کے سارے معاملات میں اللہ تعالیٰ کے دین کی تعلیمات کو اپنانا اصل دینداری ہے. اور آخری ایک بات اسی حوالے سے کہہ کر اپنی بات سمیٹ لینا چاہوں گا. بھائیوں، میں نے آپ حضرات کے سامنے خطبہ مسنونہ کے بعد جو آیت کریمہ پڑھی، اس آیت کی تفسیر میں مفسرین کرام نے ایک اور بات لکھی ہے، اور وہ بات ہمارے اور آپ کے سامنے دینداری کا ایک بڑا اہم باب رکھتی ہے. وہ واقعہ کیا؟ حضرت عبداللہ ابن سلام، حضرت ثعلبہ اور ایسے ایک اور تین چار ایسے صحابہ تھے جو پہلے اہل کتاب میں سے تھے، ایمان لے آئے تھے، اور ایمان لانے کے بعد بھی وہ چاہتے یہ تھے کہ اللہ کے نبی، چونکہ یہودیت بھی اچھا دین صحیح دین ہی تھا کسی زمانے میں، اور ہفتے کے دن کی تعظیم کرنا صحیح یہودیت کے اندر تھا نا یہ مسئلہ، اللہ کے نبی کیوں نہ اسلام لانے کے بعد بھی ہم اس ہفتے کے دن کی تعظیم کرنے والے بنے. یعنی یہ کہ اسلام میں داخل ہو گئے لیکن جو قدیم ان کا اپنا مذہب تھا اور ان کے حساب سے اس کی جو باتیں، جو علامت، جو پہچان تھی، صحیح تعلیمات تھیں، اس پہ عمل کرنے کی اجازت اللہ کے نبی سے طلب کی. مفسرین نے لکھا ہے ان کے مطالبے کے بعد اللہ نے آیت کریمہ نازل کی، یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، ادخلوا فی السلم کافہ، اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ، ولا تتبعوا خطوات الشیطان، یہ شیطان کا طریقہ ہے کہ جو بات اسلام کا حصہ نہیں اسے کلچر کے نام پہ، تہذیب کے نام پہ، پرانے دین میں بھی موجود ہے، مختلف حوالوں سے مزین کر کے آپ کے سامنے رکھتا ہے، اسلام میں داخل ہونے کے بعد سب سے بے نیاز ہو جاؤ، یہ تمہارے لیے بے حد ضروری ہے. شیطان کے اس مکر کو پہچانو کہ وہ چیزوں کو مزین کر کے، خوبصورت کر کے تمہارے سامنے رکھتا ہے. بھائیو، اس آیت اور اس کی تفسیر میں آئے سبب نزول سے جو بات سمجھنے کی ہے وہ ایک بات یہ بھی ہے کہ ہمارے اور آپ کے سماج میں، خاندان میں، قبیلے میں، علاقے میں، اپنی بستی میں رسم و رواج چلے آتے ہیں، بہت سارے عادات و اطوار چلے آتے ہیں، بہت ساری بدعتیں رواج پاتی ہیں، اور بہت ساری باتیں جو بدعتیں نہیں لیکن دیکھنے میں اچھی لگتی ہیں، کیا ہے خاندان کا رواج ہے، چلتا ہے. اسلامی شریعت آپ کو کہتی ہے ان تمام قسم کی باتوں سے اپنے آپ کو آزاد کرو، یہ دینداری ہے، ان تمام باتوں سے اپنے آپ کو الگ کرو، یہ اسلام میں پوری طرح سے داخل ہونا ہے. آپ پہلے جو بھی رہے ہو، اب آپ نے اسلام قبول کیا ہے، آپ نے اپنے آپ کو اللہ کی کتاب اور نبی کی سنت سے جوڑا ہے، جو کرو کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں کرو، رسوم و رواج، عادات و اطوار میں کی وہ باتیں جو اسلامی شریعت کا حصہ نہیں ہیں، ان کی پابندی سے الگ ہونا، ان کو چھوڑنا، رسوم کو چھوڑنا، لوگوں کے اندر رواج پائے ہوئے مسائل کو چھوڑنا جن کا دین سے تعلق نہیں ہے، یہ ہمارے اور آپ کی دینداری کا معیار. ہماری اور آپ کی شادی بیاہ میں کتنے رسومات ہیں جو اسی قبیل سے، دینداری یہ ہے کہ ان رسم و رواج سے پیچھا چھوڑاؤ. ہمارے اور آپ کے ہاں ولادت کے موقع پہ، ولادت کے بعد، بچے کی فلاں سے ایک سال مکمل ہوا، دو سال ہوئے، اتنی مدت ہوئی، اتنی مدت ہوئی، ختنہ کی رسم ہوئی، فلاں کی رسم ہوئی، کتنے رسم و رواج ہیں. اسلامی شریعت آپ سے یہ کہتی ہے، دینداری یہ ہے کہ ان تمام قسم کے رسوم و رواج سے چھٹ کر، آزاد ہو کر، پوری طرح سے اسلام میں داخل ہو جاؤ، یہی اسلامی شریعت کی نظر میں آپ کو حکم دیا جائے. حاضرین جمعہ، جو پیغام بنیادی طور پہ مجھے آپ حضرات اور خواتین کو دینا تھا وہ یہی ہے کہ ہم اور آپ اللہ کے فضل و کرم سے دیندار بننا چاہتے ہیں،
لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے دینداری کا صحیح معنی سمجھا نہیں ہے. دینداری نام ہے اس بات کا کہ ہم اپنی زندگی کے سبھی معاملات میں کتاب و سنت کی تعلیمات کو سامنے رکھ کر ان کے مطابق زندگی گزارنے والے بن جائیں. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ سبھی حضرات کو خواتین کو تمام حاضرین اور سامعین کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اور ہم سب کے اگلی نسلوں کو اپنے دین ماں اپنی دین اور اپنے ایمان کی حفاظت کرنے والا بنائے. اللہ تعالیٰ جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ دشمنوں کے شر سے بچائے. خیر کے لیے کام کرنے والوں کا اللہ تعالیٰ ساتھ دے. اللہ سب کو کامیابی سے ہمکنار کرے. جو بھی امت مسلمہ کے لیے حق میں خیر کا ہو سب کے حق میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی محنتوں کو کامیاب کرے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ سبھی حضرات کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.